السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا مرشدنا هادينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله عز وجل: هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل القرآن ربي قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن عذاب النار، وأعوذ بك من الفتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من الفتنة المسيح الدجال. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إني أسألك درجات الأولى من الجنة ونعوذ بك من النار، وارزقنا شفاعة سيد المرسلين. اللهم يا قاضي الأجال اقض حاجاتنا، اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا، اللهم يا دافي البليات ادف بلياتنا، اللهم استر عوراتنا ويسر امورنا وحسن مرادنا يا رحمن، ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم مسلمين في كل مقام. اللهم اغفر لوقافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. واجب احترام عزت ماب صدر ضلع، صدر تحصیل، صدر حلقہ و دیگر معززین، اللہ تعالیٰ سے حمد ثنا، تعریف، تمہیدات، تحلیلات، تسبیحات، بزرگی، بلندی، کبریائی، یکتوئی، شان وولس، عظمت وولس، حی القیوم، حی القدیر، قادر و قدیر، مالک المختار، سمیع البصیر، غیاث المستغفرین، صفت تھاون ولس پروردگار عالمین، بے شمار درود سلام، درود رحمت، درود برکات، درود عظمت، عظمت ولس، شان ولس پیغمبر خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یس خدمت اقدسس اندر سائل آو امام ترمذین پن کتاب سنن ترمذی اندر علماء محدثین حسن درج حدیث مت قرار سائل آو، سائل تش یاری جان ساری، سائل تش آسمان نبوت پرزلون تارک، سائل تشو امی باغ نبوت مشکدار پوش، یس تعلیم و تربیت چو حاصل کرن از خدمت اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یو سائل لوگ عرض کرنے اک دو ات باغ نبوت کس، ات آسمان نبوت کس پرزل وینس آفتابس، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچھو اکثر تی درود سوزن، بچھو اکثر بیشتر پنس وزیف کس اوقات سندر او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، مفہوم کر بہ حدیث بیا، اکثر سوزو وزیف کس وقت سندر تہنڈ ذات مقدس درود پڑھن، تہ ذات مقدس پہ درود سوزن، کیا دل چھم مانن یہ رب سن حکم، یہ مومن سن شان، یہ اہل حدیثن ہن تاج، درود پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. یہ لوگ عرض کرنے بہ آت وقت ہرر کر سا بے ہاں ہرر ما شیت بہتر چک پرن پرن، اگر ہرر ہی کرے فین زدت فہو خیر اللہ، اگر ہرر ہی کرے سبحان اللہ جو پار، الحمدللہ جو پار، لا حول ولا قوة الا باللہ جو پار، مگر ساری سی تسبیح اندر ہرر ہی کرے ایک درودی پر ایک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم.
أمد وقت سوسوس توريس كارن أكيس سوسوس درود پرن ترين سوسوس كارن ذكر آزكار وحيز كاري تيلي سور مسسس ن وحيكر نزبا نسب مكر گوڑے او كما قال يم آسن الفاظ مفهوم چهدي سوك بيان كار تيلي حز كارت دون حسن پر درود تد أكيس سوسوس پر درود أكيس سوسوس كاري تيلي ذكر آزكار ما شئت بهتر رتوي چو فإن زدت فهو خير لك اگر حرری کر ہے مطلب گو نسب شک سے ذکر اذکار نسب شک کوئی درود پر مگر زیادہ پہم درودی پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہو چان خاطر خور ام کر عرض تیرا حض پر ترنی سن درود أكيس حصص پر ذكر آذكار عقل ونن فهم ونن شعور ونن ونگوز خوش قسم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قرن ويار قرن ما شئت بيتر مگر فهم زدت فهو خير لك يارا رتوي مگر بيهنتي حرري کريه دبن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لغا من زوت جان وندت ويزمن دل الناس مدرود فزيل الدرود وي پر سوري سي وقت استون سي جان مقدس الدرود يا رسول الله فرمو يزوانا نوالا يمن غمن سنجات صالح يمن همن سنجات صالح مغلي كريتون حمت غم دور رب العالمين چانن تمام گنہان کر امن سوچ مغفرت پروردگار رب آز کر سوچ حمت غم دور آز کر سانن دادن شفا رب آز کر سوچ اندرم آحاجات روا آز کر سانن اندرم اندرم اندری شبا اندرم دادن کر اندری شبا نبرم بمارن کر نبری شبا آز کر حاضری ننگن تکالی فن شبا آز کر گائی بی ننگن تکالی فن شبا آز کر اسپتال بمارن شبا آز کر بے اولادن اولادتا آز کر بے سوارن سوارتا آز سوز بے روزگار روزگار آز بے روزگار روزگار آز بے اولاد اولاد رب العالمین آز کر قرض کی لرز نشازار آز قرض کی مرز نشازار اوئے انس انور اپنے دونوں دا بے عدد از ہی قدر بہر ہر دمبر نبی تا روز آخر محمد ناو کرناس ذات پاکن تین سن نچ سینا سین چاکن انورن ول تم دو بزالن کیا تو زنون مین کھت ہت گن تو زنون مین کھت ہت گن یوس ونن مے بوزم یوس مولانا شوکت احمد شاہ رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کرن سانن سارنی اسلافن جنت عطا تندس تقریرس منچ مے بوزمت یل کستام گو دمن یل سعودی عرب گو تک چھن آخ رفل دین کرن دمن تو یار پوری کو یوڑ تے ہوئے یوس اکثر ونن پنن خطبن اللہ تعالیٰ کرن سارنی اسلافن قبر پر لو لازم یہ کیا ون مولانا انور شپیانی رحمت اللہ مگر تبھی ون کیا دبن دبن مچھنا خواب مزے گاہے سسر ورے تبا کیا کمی گسی نہیں تد آگ سجز دربارز گسیا کمی کے کیا اگر اس اچھوڑ خواب سندر محمد رسول اللہ تد گسیا کمی کے ربا عرشی کیا آگ اس چھو روز دا سہر وقت یہ زوجت ایمان تو رب العالمین سن حکم
عمل تو سہر کیوں احتساب تو اتباع محمد رسول اللہ ام پتہ آئی چونس گرس اندس چون چون گناہگار بندے مگر بندنی ہند دعا چ قبول کرن ہاو تو اج خوابس اندر دیدار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہائے کم چشم شیل ہے ہائے کم خوش قسمت آسین تم یہندس ایمان کس حالت دیدار کرنس رب العالمین جہنم نار چ حرام کر ربا کم خوش خوش قسمت آسین تھاو اس تم خوش بختن اندر اشتہاون خوابس اندر جناب محمد رسول اللہ انور شپیانی ان ونمت دپن وچنا خواب مزے گائے سو سر ور پچا ونی اس دوج ونی اس نا دپن ونہ چھک بلا شک سون اف سر مسجدن مز کر گرن مز کر الگ سن لکھ کر پام دس بےجاد کاد ون گستاخ ولی ون امامانی دین ہند منکر ون ون بولنے دو کہنے دو اس ونو تو سان دل قرار سان چشمن ہند شہجار سون دنیا سون آخرت سائی معاشیت سون معاملات سائی عبادت سائی حکومت سون وطن سون بیان سون اوڑنا سون بچونا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قیامت کے دن فیصلہ ہوگا جب اللہ اپنے اماموں اپنے قائدوں پنن زٹن سوچ پنن رہبرن سوچ لکن تلے ایسو تو تم دو سون رہبر آئے سون قائد آئے سون مرشد آئے سون مربی آئے سون معلم آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ تیش یوں نہ تجس دس تم اس براس دس مت تج جو تم عظیم معجز اس دبو یہ عملائیو یہ اپنائیو ات کریو عمل سو عظیم معجز کیا سو عظیم توف کیا سو عظیم معجز سو عظیم تعلیم جو قرآن مجید بیان کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظیم معجز چھو اکہ اند اللہ تعالی دیوان ماہ رمضان سندر دبن اے لوکو آپ سمجھو اس مسجد میں آج اس اجتماع میں شمولیت کرنے والا سمجھو اللہ نے آپ کو کیسا انعام دیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آپ کو کیا اعزاز والی کتاب ملی نازل کم کرمس پر قرآن مجید اللہ نے کی اب دیکھو کائنات میں بادشاہ ہے ہکنا ویتس پروردگار اس نعوذ باللہ دپن ہے کانت کا وایتس مگر قرآن مجید دپن الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک وکبرہ تکبیرا دپن ہے کانت کا وایتس مگر قرآن دپن قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یست رب بغیر کمزوری کین کین سنگ نندر کھون چون سوچ فکر سادنی ضرورت حمتی ضرورت بسن خاطر معاشری ضرورت مگر یہ موسار وہی چیز ہو جس پاک تو منظر رب العالمین یہ مس متعلق کس دپن احسن الحالکی احسن الحاکمی یل کتاب اس نازل کریں یہ کتاب کرن وہی نازل رب العالمین یہ مس متعلق کس دپن لا الہ الا اللہ کوئی نہ معبود برق کوئی نہ کی معبود بغیر حضرت اللہ جا
जिसके आगे सर झुकाया जाता है, जिसके आगे सर्व सुजूद सारी कायनात हो रही है। ییمس منگنے ون ییمس دعا کرنے ون ییمس دربارس اندر سوئل بنل سجن وول سنن وول سواتا کرن وول مگر پان یمو چیزو نش منزت پا امی کر قرآن مجید دپن ہے قرآن مجید کر ربن نازل مگر تورات چاہی کرنے زبور جائے کرن انجیل جائے کرن ہے تیل کیا اب باقی کتاب میں جب میں مثال دوں گا یہ قرآن اللہ نے نازل کی مگر وہیں جو مسئلہ ہے یہ کم اس پر کرن نازل یہ کتاب یہ چھ عظمت واجی کتاب یہ کم اس پر کرن نازل جا کے آدم کو منتقب کرو نہیں ابراہیم نہ اسماعیل نہ یعقوب نہ داؤد نہ موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام نہ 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 یہ کتاب چھ عظمت واجی کتاب یہ کتاب چھ کتاب سید کتاب یہ کتاب چھ تمام کتاب منبع کتاب یہ کروان نازل سید المرسلین با محمد رسول اللہ یہ عظمت واجی کتاب عظمت والا اللہ نازل کرتا ہے عظمت واجی کتاب کا نزول کرتا ہے عظمت والے پیغمبر پر نزول کرتا ہے یہ کتاب چھ تمام الہمی کتاب اندر تمام الہمی کتاب اندر زبور کو زبور انجیل تورات سوپ ابراہیم سوپ موسیٰ یہ من سر نے اندر سر کھوت افضل مقدس متبرک متبرک کتاب سچ قرآن مجید یت ربن دو تلاوت کرن والو گڑ کرے جو پن دل صاف لا رئی بر دالک الکتاب لا رئی بر اس میں شک و شبہات کی گنجائش ہی نہیں ہے یہ کتاب چھے یہ کتاب چھے خیر و برکت سے مال و مال کتاب یہ کتاب چھے ہدایت و حکمت سے لبریز کتاب یہ کتاب چھے حق و باطلس واضح فرق کرن واجی کتاب یہ کتاب چھے جہالت کے اندھیرن میں نبر کرن واجی کتاب یہ کتاب چھے اے گڑھوں میں نبر کرے بہار کس دنیا سندر پرزلوینز دنیا سندر نوشتینز دنیا سندر یہ کتاب چھے جہنم کے بٹنج واپس سندر جنت کے اعلیٰ داخل اعلیٰ خانہ ندر سیر کرنا لواجی کتاب اسم بوانن قرآن مجید ابن ہوا اللذی ینزلو علی عبدی ہی آیات بینات یہ جو آیات بینات کا نزول میں نے با محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا لِيُخْرِجَكُم مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ یہ آپ کو یہ کرو تو جہنم بل نبر اعلیٰ خانہ نظر واتن آئے وہ انشاءاللہ سانن مالن ماجن سا اللہ تعالیٰ دفن عظمت واجی کتاب عظمت ویل آگن کرن نازل عظمت ویل اس پیغمبر اس کرن نازل ام پا دفن ترئیم چیز دفن تمام وریکن ریتن اندر عظمت ویل اس ریت اسمز کرن نزول کیا شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن ہدا للناس وبینات من الہدا والفرقان عظمت وریتوس دبن عظمت والر سرت سندر سے عظمت واجیرات انا انزلناہ فی لیلت القدر حیائیت اجتماس والے رب شید اپن مولویو کیا پر ایک سرات کیا چھ یسمن بن نزول قری قرآن آپ کا دماغ آپ کا فہم آپ کا سوچ یہ نہیں سوچ سکتا ہے وہی تو من اللہ تعالی وما ادراک ما لیلت القدر سیکھ ایک نہیں سوچ امیشہ کی عظمت گوئیت پانے پروردگار عالم یہ قرآن مجید جو سب
آپ دنیا کی کتابوں کا مطالعہ کرو، اللہ تعالیٰ نے نازل کرنے کتاب رب رم نازل آئی کتاب کرنے تمن کتابن کیا ہیر پھیر کر وچن دنیا کت اکلش بیالوجی دوسرے سال دوسرا اتھورائز آیا لکھنے والا آیا تم سی سہ کتاب بیاک لکھت ہو کتاب چون قلم بیشن بیاک کتاب تیسرے سال جلدی پڑھنے والوں کے لیے اگلے سال کی کتاب سپے صدی کی ٹوکری میں نو آؤ نو اتراؤ نو لکھن والا اسی طرح بالجی زالجی باٹنی فلاسفی باقی تماش نہیں اللہ کی کتاب تورات انجیل زبور یمن کے آؤ قلم سان ایک کتاب ہے یت اللہ تعالیٰ ان بھیا چیلنج کرت لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ومن خلفہ آپ نہ ادھر سے نہ ادھر سے نہ آگے سے نہ پیچھے سے اس میں کوئی ایک ذرہ بر ہے کیوں تھا تندر تو دکھ چیلنج دت پروردگار علی میرا دبن کیا کل قرز لا لئن اجتمعت الجن والانس لن قل لئن اجتمعت الانس والجن الا ان ياتوا بمثل هذا القران ها اهل حدیثو یکت عظمت چھوت یکت اچھ مولوی عظمت ہم اس قرآن کے دھوا دار ہے ہم اس قرآن کے پاس دار ہے ہم اس قرآن کو کریہ کریہ اور جگہ جگہ لے جانے کے لیے دار العلم عصریہ کے لیے اپنے دامن پھیلا کر لوگ اسے کہہ رہے ہیں اپنے اس مصدر کی حفاظت کرو لوگ چھو دین ونن عقل پہ لوگ چھو دین ونن خواب ہے میر پیر سب من خواب کسی ولی نے خواب دیکھا پت بناون پنن اعتقاد پت بناون پنن منہج مگر آپ کا مصدر وہی ہے جہاں انسانوں کی عقل ختم ہوتی ہے یہ کہ انسان سے عقل ختم گس یہ کہ انسان سے سوچ ختم گسن تچو چون مصدر گسن شروع سکے وہی آپ قرآن مجید بے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کیا سوچا واللہ عظیم یہ عظیم کتاب ہے اللہ تعالیٰ نے دو کل تئی کرو اعلان یا رسول اللہ لئن اجتمعت الانس والجن الا ان یاتوا بمثل هذا القران تب نیرو سمیو ساری جن تے انسان پت اینو یہ قران مجید اسو قران لا یاتون بمثله نہیں لا سکتے ولو کان بعدهم لبعد ظهیرا تو اینو سارے ٹیکنالوجی تو اینو سارے سمرے پت دبی اے یہ ایسا کرا اچھو وار بوجھ جو جس نے اس قرآن سے چھیڑ کھانی کرنے کی کوشش کی اگر انسان حکم کہیں کر ربن واتنو سے کئی پھر کردار اس کا اس کی زندہ مثال آپ کے سامنے ہے دو تین مہینے پہلے ہندوستان کے ایک بدبخت نے کہا ہے یہ کرو یم آئی نیبر یم چھو ابو بکر صدیق کرمز یم چھو عمرن کرمز نعوذ باللہ ہیو چوسی نہ پتا اتے قرآن مجید اس میں ون سورہ حاقہ اندر رسول رحمت اس پروردگار ان سر ولو تکول الا بعض الاقاویل ہے اگر تو یہ قرآن مجید ذرہ ہور یا بکم کرنے کی کوشش کرو لاخذناہ بالیمین مفہوم کرو بیان کہ ہے اگر قرآن مجید اس میں تو یہ ہور یا کمی کرنے کی کوشش کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ ذات مقدس متعلق تھی تو یہ تی رکھو پنے دشن مبارک سوئی تون شہر رکھ مطلب گو دویم شہدی ان کھاڑن پروردگار عالمی آپ میرے محبوب ہو آپ میرے پسندیدہ ہو آپ سید العالمین ہو آپ محبوب العالمین ہو آپ رحمت للعالمین ہو مگر اگر آپ نے بھی قرآن مجید کے ساتھ کوئی چھیڑ کھانی کرنے کی کوشش کی تیل کرب دنیا زندگی تو تمہیں ساتھ افتتاح
یہ سورۃ الحاقہ میں اللہ نے فرمایا اب کوئی بے عقل کوئی بدبخت ہندوستان مزدرا امیدو بے قرآن مجید اس کریو یت آئی نبر اللہ نے دکھایا اشائے حالات مسلمانو ہوکنا اس پر کرے مگر سکو دوات آپ نے سمجھ سوچا اس رب الواد نو کیفری کردار اس تم سن ایمان تروی سکو جہنم کیس چھر سمجھنے سے کیا سکت ہو یہ اس کی اپنی طاقت ہے تم چلی اسلام تروی تو پتر ہندومت دستی اس نے اپنی طاقت سے نہیں کیا تم چلی کہ سزا پروردگار ہے تم ان رحمت کی دین تم ان فضل کی دین تم ان اسلام کی دین سپر نبر کرے ایم پر سنن گور عدیان یہ ہمارا ایمان ہے یہ ہمارا اعتقاد ہے جو بھی قرآن مجید کے ساتھ چھیڑ کھانے کرنے کی کوشش کرے گا قرآن تو وہ کچھ کر سکتا نہیں سمجھے قرآن مجید اس کیا کرے مگر سوچو پن ایمان کرن زائے تم اس کر دنیا آج تا آخرت اس نر ذلیل پروردگار آلے وہاں تبی مولی صاحب قرآن سوز حشا مون اس تے چھ ایمان مگر بونو یہ قرآن مجید کس عظمت واجی کتاب چھو قرآن مجید چھ عظمت واجی کتاب دیت رب دپن ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدا ورحمتا وبشرا للمسلمین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وان بوجو ونزلنا علیک الکتاب یس اس کتاب کر نازل تبیانا لکل شیء یہ دیو تو پر چیز جواب یہ شو پر چیز علاج ہیو اسنا تکن وان اسنا تکن سمجھ نو اسنا تکن پر نی ان قران مجید ولی مولوی اس پر ان پیغام کیا پیغام جی قران مجید دی جواب ان کیا پیغام چھے قرآن مجیدی لما تنونال دب قرآن مجید اس قرآن مجیدہ بچھو زنے چھو میں کیا چھو کرن بچھو زنے چھو کائنات سندر میں کت پوچھ لما حد گزاری قرآن مجید فی وقت ربک اللہ تعبدو اللہ یا وبالوالدین احسانا دبین نے چو چکا ولبوان نے نیچو سن کت کردار کسا سن نیچی سن کت گفتار کسا سن دبی و سید الانسان بی والدیہ حملت امہ وحن علا وحن وفصاله فی آمین انشکر لی ولی والدیہ دبی گبرو چیل دب تم گبرو چوز میں کیا چو کرن تیل سید نصیت کرن قرآن مجید پنس مول اس ماج سید کر زیرود سلوک ان قرآن مجید اس کیا چھے قرآن مجید دبی مویل نے چو چک تیل چھے قرآن پر نواز دبن چی و بالوالدین احسانا دبی اسے قرآن مجید یہ لوگوں سکھ ٹاپک یہ لوگوں گوبر ٹاپک نہ پوچھو مول میں کیا چھو کرن دبی والی المول چک بونے کیا چھو کرن قرآن مجید دبی آبو نہیں لا تشرک باللہ مول چھنے چی پرنے چن تلوار پرنے چن کر تعلیم دنے چن سبق دبی آبو نہیں لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم نبا ناز قرآن مجید کیا اہل حدیث ہم نے نہیں سمجھائی ہم نے نہیں سمجھو مجھے پتا ہے کہ میں عالم تو نہیں ہوں میں عالم تو نہیں ہوں میں متعلم سے بھی نیچے ہوں مگر یہ دل چمدہ بن راٹ قرآن مجید ون مولوی ہو کیا چیز ضرورت میں تو بس اے قرآن مجید میں چا اولاد ببنیو اس مول میں کیا کرن قرآن مجید پیا پنواز نیچن بناو کردار نیچن یہ صدقی جاریہ روزی اس اولاد سن شیل ذریعہ شیل نی لڑ کت پوڑ شیل نی قرآن مجید کی ذریعہ کرک تربیت عام نہیں لا تشرک باللہ ان شرک لدو ظلم عظیم
قرآن مجید لوبم یہ اولاد تہ مگر بشتین وے مول دی بدراس مارکیٹس بدراس مارکیٹس بنوس کار کرن وول بنوس تجارت کرن وول میں ونت بکس پٹ کر تجارت قرآن مجید بھی مبر غم مگس پریشان دبی ویل للمتففین الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون ولا سنتمن تاجرت ولا سنتمن کنن والت یمی ہنویز برابر ترکڑ تاول مگر کننویز کم تاول یا رسول اللہ دبیس قرآن مجیدہ بگوز بالک برو بروتوس خاندرس میں کر نکاح میل نکاح کر میں ہی خانداری بچہ کر خانداری دبی مبرگم ملو منہی تربیت قرآن مجیدی دل استرار دبی واشرون بالمعروف دبی ہن لباس لکم وانتم لباس لہن یل تجارت کرک قرآن مجید پیا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع سو تاجر بنک سو خاندار بنک سو مول بنک سو بادشاہ بنک سو رعایا بنک سو دکاندار بنک سو ملازم بنک سو مول بنک سو اولاد بنک وان کچھے تربیت کری یہ قرآن مجید کری تربیت دبی اسے قرآن مجیدہ مول میں سچک تربیت کرن مگر ذات اس کرم تربیت زندگی کت پڑ گزار اے قرآن مجیدہ ون زندگی کت پڑ گزارت کامیابی کت پڑ میلک دبی بول لکت کان لکن فی رسول اللہ اسوت حسنا اللہ اکبر اچھا پارکے ہمیں آتا نہیں ہم تدبر نہیں کر رہے ہم تدبر کر نہیں کر رہے اس پوشا کہاں دبن اے ڈیبیٹ کرن اہل حدیث تو پھلوئی نہیں تو اہل حدیثن سے کس کرے ڈیبیٹ مطلب کو قران اس ہارنا آیا کہاں اچھ قران اس جس بو ونن ہاں اے گس اچھ نے مولوی آل شاسن سیام میں زیادہ بوس کال تے سر نظر کی جائے وچ سٹھا تکلیف ہٹ یہ گس بے اسن دھول کھئی ہن چھن روز در تے تھکراو بول ہوتے واللہ تو چھن مسجد میں بھی یت مسجد مز بیت چھونا تو دبی رب از ربا ایسا آئی مسجد مز کت پوڑ چکا سن قرآن مجید شاہیت اللہ لنا ہی کت پوڑ گئی سک مسجد کیا ڈونڈ رہا ہے وہی دبت قرآن مجید اس دبوز اے قرآن مجید آ میں موت تل سا کار شروع پیٹھے وہیں اختتام استا پڑھ گڑیچ وصیت کیا چھئی پڑھ گڑیچ کام کیا چھم کری قرآن مجید بھی یہ وہیں پروردگار نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دمیدیا ایوہ المدثر کم فانذر وربک فکبر آپ کا کام سونا نہیں ہے آپ کا کام لیٹنا نہیں ہے آپ فرصت کے لمحات ختم ہو گئے مسجد مز بہن والے سدبک بچوس نو دائی چچک دائی سدبک بچوس نو آز پرن وول چچک آز پرن وول گھر پر اولاد سواز گھر پر خاندار نواز دکاندار پر دکان اس پڑواز مارکیٹ بول پڑ مارکیٹ سواز دبی کیا پر رب شید بنی آئی یوہل مزن مدسر کم فانزر و ربک فکب پہلا پیغام جس پیغام کے بغیر یہ دین صحیح نہیں ہے جس ایک پیغام کے بغیر یہ دین اپنی اصلاح پر نہیں ہے سکیا تو یل سلوکن وین بڑھن لا الہ الا اللہ سب سے پہلے یہ مارکیٹ میں بے حیائی تھی یہ معاشرے میں بے حیائی تھی شرام تھا ظلم تھا سب کچھ تھا مگر یہ قرآن نزول سب جو یلی ماہ رمضان اس میں نزول سب جو جبریل آو گوڑیت ہوئنے یلی تو اوڑت مکس مز گئی سکا دوچک شرف تیمان انجن حالا سوچک بدکوری کرن ویل تیمان انجن حالا سوچک ظلم کرن ویل چین گوڑی جبریل آنے کی کام چھین گوڑنیت گوڑنیت کیا کام گوڑیت چھین چھین کام وربک فکبر آپ کو اللہ کی بڑائی سمجھا دی اور تواریخ اس بات کی گواہ ہے
آپ جا کے سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کرو، اصحاب سیرو نے لال جواہرن ان پر لکھ تمو یہ الفاظ، کیا اب کبھی صفا کی پہاڑی پر کبھی مروا کی پہاڑی پر وت مچھوا یوسف گومد اس تمس پہ یاد آج نہ سہل آج چھ سہل وات نوئی نو تو سارنی رب العالمین اتر زیادہ پہم فکر سنس استاد محترم شاہد صاحب تم سمجھن اج پہ سہل ات گڑا پہاڑی گڑ گڑا پہاڑی مقت صفیت گڑا ات پہاڑی مروئی اچھا ودلو کو یا ایوہ الناس ہیو بوسوس آرام ترویت ہیو بوسوس چادر تل بیہت ہیو بوسوس لیپ تل آرام کریت میں ہاتھ پہ بند زوجاس لقد خشیت علا نفسی مگر جبریل آم تو تی دبن آپ کا کام سونا نہیں ہے، آپ جا کے پہاڑیوں پر جاؤ، میدان میں جاؤ، صفا پر جاؤ، مروا پر جاؤ، کعبہ کے صحن میں جاؤ، اقاریبوں کے پاس جاؤ، قرآن کا پہلا پیغام سناؤ، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، یہ پہلا پیغام ہے، یہ اللہ کی طرف سے پہلا پیغام ہے جو آپ کو لوگوں کو سنانا ہے، واللہ یہ جو کامیابی یہ جو دلس قرار یہ جو چشمن شہجار یاد انوان اندو ورد زبان کر مومنہ لا الہ الا اللہ بے شک چوئی دادن دوا لا الہ الا اللہ روحانی بیمارن شفا جسمانی بیمارن شفا عقیدہ توحید آج کر سانن سرنی دادن شفا بے علاجن کر شفا لا علاجن کر شفا ہسپتال بیمارن شفا حضر بیمارن شفا ربا یار دوست یا کوئی پانی لکڑ لکڑ جگر زیادہ عمر چھس نہ بچھس نہ چڑ جائے وہ لہذا وہ ور پٹھی لوگ میں یہ دین سے خدمت کرے میں کیا تاکہ کرے منگو اور من پنن استادن سوئی پکناور رب تب رب اس میں موج قبر اندر تم شہر ایم سے لڑ پروردگار عالم میں چھ امید یہ انشاءاللہ انگو کہ زور سب یپر چھس پانی عاقب صاحب عاقب زائن رب العالمین ان تش بے روزگار روزگار کرو کتا ربا بے روزگار ان سو روزگار ربا پنس دربان اس کراباد پنس رحمت اس آباد رب العالمین یہ سیام کر قبول یہ قیام کر قبول یہ سجود کر قبول ورد زبان کر مومنا لا الہ الا اللہ بے شک چوئی دادن دوا لا الہ الا اللہ پتوانن دبن زندار دل بے شک چلی زخم ہجرا ہو چلی مرشد جم کی انبیاء لا الہ الا اللہ دبن انور کر تم سی سوار یوسف حضرت ذوالجلال ربا آج یہ تاریخی مسجد اندر تمن اسلافن خاطر دعا کر یمو یہ بنو ربا آج قبر مز قبر کرو قرنو قبر بناو جنت جائے قبر بناو رحمت جائے سانن مالن ماج انسان انور چ کر تم سی سوال یوسف حضرت ذوالجلال جنت کرم یا رب عطا لا الہ الا اللہ اب اس قرآن کا پیغام گڑی پیغام عقیدہ توحید دویم پیغام وار پوجی جو دویم پیغام وبن والدین احسان کل قرآن اس نے بدہ پر گڑنک پیغام دبن وقدا ربک اللہ تعبد الا ایا دویم پیغام دبن وبن والدین احسان بونا دویم پیغام مگر ذمہ دار حضراتو
تو حاکم حضرات دو چور بجے تو چون اینڈ اللہ تعالیٰ برا وچ اکھ منٹ اللہ تعالیٰ منگو رب یہ ربا یہ میں مون یہ تھو قبول ات پی بیان یہ پیغام بہ ترو تل کرو گزارش دمس اجتماع منو تت ونو باقی پیغام مگر یل میں پنہ جائے پن کی مجھے پانچ بجے پنس حلقس اندر بیاکھ پروگرام تم تہ ترائن ہے تمو پولمت لہذا انشاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سن گھن آن امہ قرآن مجید تم پیغام یم بوزو بوزناو ام پتہ کرو عمل آنچ کوشش اللہ تعالیٰ دین پڑھ تو بوزت عمل کر توفیق واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.